اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ویڈیو میں پرویز حبیس کے لیے بنا رہا ہوں۔ قسم خدا کی جب کل اس کی پریس کانفرنس میں نے سنی، دوپہر کو میری بی پی اوپر گئی ہے۔ کیونکہ ایک آدمی اگر کسی مقصد کے اوپر کوئی بات کرے، ایک انسان کی کوئی غلطی ہو، ابھی ادھر کس نے اعلان کیا ہے پشاور میں چوہے آئے ہیں کہ یہ انعام رکھا ہے، یہ ہے وہ ہے، اور تو بونگتا ہے عمران خان کے خلاف، عمران خان کے ہم دہشت گردی خلاف لڑ رہے ہیں، اور عمران خان ادھر چوہوں کی سیاست کر رہے ہیں۔ یا کتے یا کمینی یا خبیث کے بچے، اگر تیری بات سچی ہو، تیرا وہ گنجا وزیر اعظم سچا ہو، ادھر را کا ایجنٹ پکڑا گیا ہے کوئٹہ میں، جو روز روز یہ باتیں اگل رہا ہے آئی ایس آئی کے سامنے کہ میں یہ کر رہا تھا، وہ کر رہا تھا، 2002 میں کراچی میں آیا تھا، یہ کر رہا، افغان ہمارا توڑنے کا منصوبہ تھا بلوچستان کا، تو جاؤ ادھر غیرت کرو، کہ ادھر جا کے غیرت کرو، غیرت کا مظاہرہ ادھر کرو، ادھر تو آپ کے خون سی لیے ہیں، اب بول نہیں سکتے۔ مگر جب عمران خان کوئی بات کرے، ماشاءاللہ آپ، طلال چودھری، دنیال عزیز اور رانا ثناءاللہ کو تے چار نواز شریف نے رکھے ہیں، پھر لگ جاتے ہو بھونکنے کے اوپر، بھونکنے کے اوپر، وہ بھی فضول، سارا بکواس۔ ان چیزوں سے کوئی ہیرو نہیں بنتا۔ اور تیری قیمت کیا ہے؟ عمران خان کی جوتے کے برابر، قسم خدا کی اس بٹن کے برابر ہی تو عمران خان کے برابر۔ عمران خان کا ایک بٹن یا قمیض کور، تیری پوری منخوص شکل۔ کمینے باز آؤ ان باتوں سے، باز آ جاؤ۔ کل ہمارے انصاف نے شکر آپ کی بہت بھرپور دھلائی کی ہے پوسٹوں میں، اور آج میں کر رہا ہوں۔ کتے ابھی کوئی مقصد کی بات کے اوپر کرو تنقید خان صاحب کے اوپر، مگر کل بھی کوئی بات تھی، تمہاری شکل دیکھو اور دہشت گردی دیکھو، دہشت گردی کے لیے قربانیاں کون دے رہے ہو، اور کتے کمینے کے بچے، نکلو تھوڑا گھر سے کہ آپ کو پتہ چل جائے۔ آج اسی چوہے نے لاہور میں ایک لڑکے کو کاٹا ہے، جاؤ ابھی اپنے شہباز شریف کو بولو کہ ابھی اس کے اوپر سیاست نہ کرے، ہم تو کر رہے تھے، ہمارے لڑکے تو خود چوہوں کی سیاست کر رہا تھا۔ چوہا بھی تم ہو، کتا بھی تم ہو، کتے کی نسل سے بھی تم ہو، لعنت ہو تیری ان باتوں کے اوپر، تیری شکل کے اوپر، بغیرت انسان، بے شرم۔